اویسی ہلز شاستری پورم میں مسجد قباء کا نماز ظہر کے ساتھ ہی افتتاح عمل میں آیا۔ اس تقریب میں سید احمد پاشا قادری، معتمدین اور رکن اسمبلی، کارپوریٹرز اور دیگر کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد شامل رہی۔ اس موقع پر تمام مہمانوں کی گل پوشی اور شال پوشی کی گئی۔ متولی صاحب، حضرت علامہ صاحب، صدر المدرسین مدرسے باب العلم انوار محمدی بہادر پورانی گلپوشی اور شال پوشی فرماتے ہیں۔ حضرت علامہ مولانا ضیاء القرآن، مفتی محمد رضوان، استاد تفسیر مدرسے باب العلم انوار محمدی و خطیب تاریخی مکہ مسجد کی گلپوشی فرمائیں گے۔ اس کے بعد متولی صاحب، حضرت مولانا عبد القدوس صاحب، امام و خطیب جامع مسجد رمضان پورہ کی گلپوشی اور شادپوشی فرمائیں گے۔